बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अवां ॾिसी रहिया हो अमरीका जी चूंडुनि ते स्पेशल ट्रांसमिशन KTN वक़्तनि गुज़रतनि केतिरनि ॾींहंनि खां वठी करे अमरीकन जूं सदारती चूंडुनि ते बराह रास्त उतां जा नताइज ऐं ख़ासि तौर ते जेका मुख़्तलिफ़ जेका तब्दीली थिए पई ख़ासि तौर ते अमरीका में उन जूं ख़बरूं अव्हां ताईं पहुचाए पई। ख़बरूं न्यूज़ जे ज़रिए पंहिंजे प्रोग्रामनि जे ज़रिए सिंध में रहंदड़ ऐं तोड़े परॾेह में रहंदड़ अरब मुल्क अमरीका ऐं यूरोपी मुल्कनि में जिते जिते असांखे ॾिठो पियो वञे तय आहे त उतां जे ॾिसंदड़नि जे लाइ हिकिड़ी वॾी ज़बरदस्त जेको आहे सो अपडेट असां केतिरनि ॾींहंनि खां पहुचायूं पिया त आख़िर अमरीका जेको हिकिड़ो सुपर पावर मुल्क आहे उन में जेका तब्दीली थींदी उहा कहिड़ी रीति थींदी। पर फ़ैसिले जी घड़ी में फ़ैसिलो थी चुको आहे त हिकु भेरो ॿीहर अमरीका जे अवाम डोनाल्ड ट्रम्प खे जेको आहे सो ईंदड़ 4 साल लाइ सदर इलेक्ट करे छॾियो आहे ऐं वॾी कामयाबी डोनाल्ड ट्रम्प खे मिली आहे। इन सां गॾोगॾु विक्ट्री स्पीच जी ॻाल्हि कयूं जेका खटण खां पोइ जेका तक़रीर जेका डोनाल्ड ट्रम्प कई उहा वॾी अहम हुई। बदनिस्बतन मां ॻाल्हि कंदुमि त माज़ी खां हिन वक़्तु डोनाल्ड ट्रम्प जी बॉडी लैंग्वेज ऐं ख़ासि तौर ते उनजो ॻाल्हाइण जो अंदाज़ कुझु तब्दील हुयो जेको यकीननि वक़्तु बि सेखारींदो आहे ऐं सियासत बि सेखारींदी आहे। डोनाल्ड ट्रम्प जेको आहे सो जंगुनि जो जेको न करण जो जेको ऐलान हुयो उनखे बि वॾो अहमियत ॾिनी पंहिंजे पूरी इन इलेक्शन कैंपेन में मैनिफेस्टो में त कंहिं बि मुल्क सां अमरीका जंग न कंदो ऐं उहे जंगूं जेके हलनि पियूं ख़ासि तौर ते लबनान ऐं ॿियूं जंगूं जेके हलनि पियूं यूक्रेन ऐं रशिया जी जंग जी बि उन ॻाल्हि कई त उन ते बि ज़ाब्तो आणियो वेंदो ऐं उन्हनि खे बि जेको आहे सो ख़तमु करण में अमरीका ऐं मां कोशिशि कंदुसि। इन सां गॾोगॾु अगरि ॻाल्हि कजे त डोनाल्ड ट्रम्प विक्ट्री स्पीच में अफ्रीकन ऐं मुस्लमान एशियन ऐं केतिरनि ई मुल्क जा जेके अमरीकन जी निजात पूरी दुनिया जा माण्हू जेके अमरीका में वोटर आहिनि रहनि पिया उन्हनि खे बि जेको आहे सो पंहिंजी विक्ट्री स्पीच में वाज़े तौर ते चयो त मां उनजो थोराइतो आहियां जो उन्हनि मूंखे वोट ॾिनो ऐं मुंहिंजी कैंपेन में ऐं मुंहिंजी इलेक्शन मुहिम में उन्हनि वॾो हिसो वरितो। तय आहे त फ़ैसिले जी घड़ी में इहो वॾो अहम फ़ैसिलो डोनाल्ड ट्रम्प इलेक्शन जेको आहे सो खटे करे हिन वक़्तु वाइट हाउस वञण जे लाइ तयारु आहे ऐं इन सां गॾोगॾु अगरि ॾिठो वञे त इन में तमामु वोटर जेके आहिनि उहे ख़ासि तौर ते डोनाल्ड ट्रम्प हुजे या कमला हैरिस हुजे उन्हनि खे पंहिंजो पंहिंजो वोट ॾिनो ऐं हिकिड़ी वॾी जमहूरी मुल्क ऐं वॾी जमहूरी कुवत जेका वॾो अहम उन्हनि फ़ैसिलो कयो उतां जे अवाम उन जा नताइज जेके आहिनि उहे असांजे साम्हूं आया आहिनि। इन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। स्टूडियो में मौजूदु आहिनि वहीद राजपूत साहब साथी एंकर बि आहिनि ऐं सीनियर साहब बि आहिनि। असवर इमाम साहब आहिनि सीनियर सहाफ़ी तज़िया निगार वाशिंगटन DC मां असां सां मौजूदु आहिनि। इन सां गॾोगॾु तलत हुसैन साहब आहिनि असां सां गॾु उन्हनि जी बि वॾी महिरबानी। मुर्शद ख्वाजा साहब बि आहिनि अवां जी बि वॾी महिरबानी। सलमान आफ्ताब साहब आहिनि उन्हनि जी बि वॾी महिरबानी। सभु महिमान जेके हिन वक़्तु असांखे अमरीका मां जॉइन कयो आहे सभिनी जी महिरबानी। यकीननि अवां जी मसरूफ़ियात ऐं केतिरनि ॾींहंनि खां पंहिंजी पार्टी जे लाइ ऐं ख़ासि तौर ते सरज़मीन अमरीका मां जेके ख़बरूं अचनि पियूं ख़ासि तौर ते असफर इमाम ऐं उन तमामु दोस्तनि जी महिरबानी जंहिं KTN जी स्क्रीन ते असांखे वक़्तु ॾिनो ऐं वक़्तनि उतां असांखे आगाह कंदा रहिया। वॾी महिरबानी सभिनी दोस्तनि जी। तलत भाई जीत का सेहरा आपके सर पे है मगर आपके सर पे मैं सिंधी टोपी देखकर इंतहाई खुश इसीलिए भी हो रहा हूँ कि पाकिस्तान की सकाफत को आज जो है KTN के नाजरीन और वैसे भी हम 1 तारीख को कल्चर डे मनाने जा रहे हैं। सिंध का कदीमी कल्चर जो कि 5000 साल पुराना कल्चर है तो आप बेहद खुश भी नज़र आ रहे हैं और सिंधी टोपी के साथ आप बहुत अच्छे भी लग रहे हैं। आपको बहुत बहुत मुबारक हो। शुक्रिया बहुत बहुत। वैसे मेरी पैदाइश जैकबाबाद की है मैं आपको ये बता दूं जी। तो बहरहाल नहीं बड़ी खुशी हो रही है और सबसे जो अच्छी खुशी जो मुझे अच्छी लग रही है वो ये है कि डेमोक्रेसी जो है इस मुल्क में जो डेमोक्रेसी है उसकी फतह हुई है। यहाँ पे लोगों ने अपने सदर को चुना है बावजूद इसके कि उसमें उसकी काफ़ी मुखालफत हो रही थी और लोग कह रहे थे कि शायद ना जीत सके, लेकिन ये है कि लोगों ने अपना हक राय दही इस्तेमाल किया है और डोनाल्ड ट्रम्प को फतह दी है। यही मौका मुझे 2016 में मिला था। उस वक्त तो ऑलमोस्ट मैं अकेला ही था इस जंग को लड़ रहा था इलिनॉय के अंदर, लेकिन अब यह है कि अब काफ़ी मुसलमान भाइयों ने मेरा साथ दिया, बल्कि उन्होंने डोनाल्ड ट्रम्प की प्रेसिडेंसी के लिए काम किया और उनको वोट दिया। अब यह है कि सबसे दूसरी है बात ये हुई है कि अब ये अपना काम
करवा सकेंगे, क्योंकि इनको सेनेट में भी मेजोरिटी है, कांग्रेस में भी मेजोरिटी है, व्हाइट हाउस में तो है ही है ये। तो ये जो काम इन्होंने जो नहीं कर सके पहले, वो अब कर सकेंगे आसानी से, किसी भी दूसरी पार्टी की मदद लेने की वजह से। मैं तो ये कहता कि थोड़ा सा अच्छा होता कि अगर कांग्रेस में डेमोक्रेट जो हैं उनकी बढ़तरी होती, वो इसलिए मैं ये नहीं कि मैं खिलाफ हूँ उसके, उसी होता कि चेक एंड बैलेंस रहते। अब ये है कि डोनाल्ड ट्रंप सब जो भी चाहेंगे वो डेफिनेटली वो अप्रूव हो जाएगा, क्योंकि पार्टी लाइन वोट होंगे अब जो भी होंगे, और वो बेहतर भी है मुल्क के लिए और आम आदमी के लिए भी बेहतर है। जो भी उन्होंने वादे किए थे जनरल पब्लिक से, वो उसको पूरा करेंगे। एज ए बिजनेसमैन ट्रेड वगैरह उसको भी वो आगे लेके चलेंगे। सोशल सिक्योरिटी कट्स जो हैं वो कह रहे थे कि सोशल सिक्योरिटी टैक्स वगैरह वो नहीं देना पड़ेगा। फॉरेन जो है पॉलिसी वो उसको दोबारा रीशेप करेंगे, जैसे पहले कहा था। गजा का जो मतलब एटलीस्ट अगर नहीं कर सके गजा का या यूक्रेन का, तो डिफ्यूज कर देंगे उसको जो भी हो रहा है, क्योंकि ये बहुत अच्छे निगोशिएटर हैं। इन्होंने हर फॉरेन लीडर से अच्छे ताल्लुकात रखे हैं। आपको पता है नॉर्थ कोरिया का मसला हो रहा था जब वो प्रेसिडेंट थे, तो उन्होंने उसको डिफ्यूज किया। अब यूक्रेन का है तो पुतिन से इनके अच्छे ताल्लुकात हैं, वो भी उसको अच्छी तरह ठीक कर लेंगे। और सेम थिंग गजा है, वो हमास वगैरह उनके लीडरों को बिठा के ये जो ब्लड शेड है ना वो खत्म होगा, क्योंकि ये वार के खिलाफ है। उन्होंने बार बार कहा है कि मैं नहीं चाहता कि ये ब्लड शेड हो। तो ये सारी बातें अच्छी हैं, और वो उन्होंने खुद भी कहा था अपनी स्पीच में कि अल्लाह ताला ने जो 2 दफा बचाया है इसकी कोई वजह है, देयर इज अ रीजन बिहाइंड इट। तो हो सकता है ये भी एक रोल जो है उनको मिला है प्ले करने के लिए, कि कम से कम स्टेबिलिटी आए इस मुल्क में, इनके लोगों में। जो आम ग्रोसरी लेने जो लोग जाते हैं, जिनके पॉकेट में $100 होते हैं, तो उसको कुछ भी नहीं आता। लेकिन अब जो है डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मैं इसको ठीक करूंगा, मैशत को ठीक करूंगा, गैस प्राइसेस कितने थे उनको ठीक करेंगे, जो हमारे रिजर्व्स हैं यहाँ पे उनको टैप करेंगे, बजाय इसके कि फॉरेन जो है ऑयल पे आप डिपेंड करें। चाइना से ताल्लुकात कोशिश करेंगे ठीक करें, टैरिफ्स, क्योंकि याद है दूसरे ममालिक हमसे फ़ायदा उठाते थे कि जो भी उनका प्रोडक्ट आते थे उनका टैक्स हम लोग नहीं लेते थे, लेकिन जो यहाँ से जाते थे उस पे टैक्स देना पड़ता था। आपको ट्रूडो की मिसाल पता है, फ्रांस के प्रेसिडेंट मैक्रोन, उसकी मिसाल पता है। इन्होंने फौरन ही उनसे कहा था कि दोनों प्रेसिडेंट को कि जब तक तुम इस डील को ठीक नहीं करोगे हम तुम पे टैक्स लगाएंगे। तो उन्होंने फौरन अपने मौक़िफ़ चेंज कर दिए। जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है जिससे मेरा ताल्लुक है, उनको काफ़ी क्रेडिट मिलेगा। हमने पिछली 2016 में काफ़ी मशीनरी इक्विपमेंट लिए थे, क्योंकि बिजनेसमैन अगर वो फ्लरिश करेगा उसको टैक्स क्रेडिट मिलेगा, तो वो ज़ाहिर एम्प्लॉय हायर करेगा और नए इक्विपमेंट लेगा, तो उससे इकानमी बेहतर बढ़ेगी। तो ये सारी चीज़ें जो है डोनाल्ड ट्रंप इस दफ़ा दोबारा उसको रीशेप करेंगे, लेकिन अब इस दफ़ा बहुत स्ट्रांग होकर करेंगे, क्योंकि अब इनको कोई मसला नहीं है कोई भी बिल पास करने का। हो सकता है ये एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स जैसे पिछली दफ़ा उन्होंने आई थिंक पहले 100 दिन के अंदर काफ़ी आई डोंट नो उनकी क्वांटिटी ओवर 100 किए थे, तो अब आई थिंक इसी से स्टार्ट लेंगे। सलमान साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा, क्योंकि बड़ी होप थी कमला हैरिस की कि वो सख्त मुकाबला करेंगी जो रिपब्लिकन उम्मीदवार थे डोनाल्ड ट्रंप। लेकिन ये क्या हो गया, क्या वजूहात हैं कि आपकी कैंडिडेट जो हैं कमला हैरिस उनको शिकस्त हुई, इसकी वजूहात क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके तमाम सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। देखिए, बात ये है कि सबसे पहले तो मैं अपने दोस्त तलत भाई को मुबारकबाद देना चाहता हूँ, रिपब्लिकन पार्टी के टोटल जो उन्होंने स्वीप किया है, कांग्रेस में भी, सेनेट में भी और प्रेसिडेंशियल में भी। रीजंस उसके ये हैं डेमोक्रेट्स के हारने के। जो सबसे बड़ा मेरे नज़दीक रीज़न है वो ये कि एक औरत, और वो भी काली औरत, जो हाफ इंडियन है हाफ काली है। तो इस मुल्क में हम समझते थे कि चीज़ें चेंज हो गई हैं और डिस्क्रिमिनेशन ख़त्म हो गया है, लेकिन ये प्रूव हो गया कि ऐसा नहीं है। औरत के ख़िलाफ़ और असबियत, जो मिसोजिनिज़्म जिसको कहते हैं, और रेसिज्म जिसको नस्ली मुनाफरत कहते हैं, वो अभी भी मौजूद है। ये एक बड़ा फैक्टर है। दूसरा फैक्टर ज़ाहिर है कि जो 2 जंगें इस वक्त दुनिया में हो रही हैं, फ़लस्तीन में और यूक्रेन में, उसको डेमोक्रेट्स रोकने में नाकाम रहे। और तीसरा फैक्टर है इकॉनमी का, जो इन्फ्लेशन अमेरिका के अंदर है। लेकिन मैं बहुत एहतराम के साथ
آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے دوست طلعت بھائی نے جو ابھی پورے امریکہ کی ڈیٹیل بتائی ہے، آپ کے آڈینس پاکستانی آڈینس ہیں، مسلمان ہیں، ان کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ امریکہ کی اکانومی اچھی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے. ان کو جو ان کا سلسلہ اپنا ہے کہ ٹرمپ کے آنے سے ان کے حالات میں کیا فرق پڑے گا، تو اس پہ میں بہت پازیٹیو ہوں. میں امید کرتا ہوں اور میں ان کو گڈ لک کہتا ہوں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کو کہ وہ فلسطین کے حالات میں تبدیلی آئے گی. اور کیونکہ ٹرمپ ایک لوز کینن ہے، ٹرمپ ایک کوئی بھی آپ کہہ سکتے ہیں ریبل ہے، وہ ایڈمنسٹریشن کے، وہ سسٹم کے سب کے خلاف ہوتا ہے. وہ کبھی کسی کی، ہم نے 4 سال میں دیکھا کہ اس نے کبھی کسی کی بات نہیں مانی، اپنے ایڈوائزرز تک کی، اور وہی کیا جو اس کے دل میں ہوتا ہے. تو ہوپ فلی کہ وہ، کیونکہ کہتا ہے ٹرمپ کہ جی میں وار کے اگینسٹ ہوں، تو ہوپ فلی وہ دونوں جنگیں ختم کرائے گا. اور پوتن کی جنگ کا تو بہت آسان طریقہ ہے، پوتن کے ساتھ اس کے کنیکشنز بہت پرانے ہیں. اور یوکرین کو یہ سمجھیے کہ نیٹو کی، ٹرمپ کے جیتنے سے نیٹو کی موت ہو گئی ہے. اب نیٹو جو ہے وہ ختم ہو گیا، یورپین سارے پریشان ہیں کہ ان کا کیا بنے گا. تو اس میں ہمارے لیے، جو مسلمانوں کے لیے، پاکستانیوں کے لیے ایک اچھی خبر سامنے آئی ہے، وہ یہ کہ یوکرین والی جنگ جس کا بڑا خطرہ تھا کہ یہ طول پکڑ سکتی ہے، طویل ہو سکتی ہے، نیوکلیئر میں بھی چینج ہو سکتی ہے، وہ ختم ہو جائے گی. تو ایک امن و امان کا ایک سلسلہ شروع ہوگا. جہاں تک فلسطین کا تعلق ہے، ہم صرف دعا کر سکتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے امید ہے، واللہ خیر الماکرین، آخری چال چلنے والے اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. تو ہوپ فلی کہ یوکرین کے معاملے میں بھی یہ کنونشنل تھنکنگ سے باہر فیصلہ کرے گا ٹرمپ، اور پوتن اس کو، نیتن یاہو کو فورس کر سکتا ہے، کیونکہ ٹرمپ ہی ایک اونلی پولیٹیشین ہے نان کنونشنل جو کہ لوگوں کو بدماشی سے، رعب سے اور امریکہ کی بالادستی کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلے کروا سکتا ہے. باقی لوگوں میں احترام، تہذیب، شائستگی، اور چاہے وہ ریپبلکن ہو، ڈیموکریٹ ہو، لیکن ان چیزوں سے ٹرمپ آ رہی ہے، ہمیں سب کو پتہ ہے. تو اس کا ایک اچھا پہلو یہ نکل سکتا ہے ان تمام باتوں کا کہ فلسطین کی جنگ جو ہے، اگر ٹرمپ کے دماغ میں آ گیا، اللہ تعالیٰ نے ڈال دیا، تو نیتن یاہو کو کہہ کے وہ رائٹ اوے ختم کر سکتا ہے. جہاں تک تعلق پاکستان کا ہے، تو اب تک جتنے بھی لوگ باتیں کرتے ہیں کہ جی ٹریڈیشنلی ریپبلکنز پاکستان کے لیے بہتر ہوتے ہیں، لیکن وہ چیز غلط پروو ہوئی، کیونکہ اوباما کے زمانے میں پاکستان کے ساتھ بہت اچھے تعلقات تھے، بائیڈن کے زمانے میں یہاں پاکستانی امریکنز بہترین پوزیشنز پہ تھے. تو میں امید کرتا ہوں اور میں مایوس نہیں ہوں کہ انشاءاللہ تعالی حالات بہتر ہوں گے. اور جہاں تک امریکہ کے انفلیشن کا تعلق ہے، وہ تو ڈیفینیٹلی ہر آدمی بالکل. سلمان صاحب، میں جو ہے اسرار امام کی طرف بھی جانا چاہوں گا. اسرار امام صاحب، بہت شکریہ. ایک تو بہت آپ کا شکریہ کہ کئی دنوں سے آپ سمیت کئی دوست کے ٹی این کی اسکرین پہ مختلف پہلو میں جو ہے جو خبریں اور تجزیے جو ہے آپ ہمیں دے رہے تھے. آپ کا ایک تو بہت شکریہ. دوسری بات ہے کہ ایک بڑا سوال جو کئی دنوں سے آپ اور ہم ڈسکس بھی کر رہے تھے، شاید طلعت صاحب سے بھی بات ہوئی، سلمان صاحب سے بھی بات ہوئی اپنی ٹرانسمیشن میں، کہ ٹرمپ کے آنے کے بعد پاکستان سے تعلقات اور پی ٹی آئی کی بانی کی رہائی ممکن ہو سکے گی. یہ تو اب خبر بھی آ رہی ہے، میرے سامنے ہی ہے، کہ پاکستان تحریک انصاف کے پنجاب کے مختلف اضلاع میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں نے مٹھائیاں تقسیم کی ہیں ٹرمپ کی جیت کی خوشی میں. تو یہ پہلا واقعہ ہوگا آپ کی صحافتی کیریئر میں یا میرے کہ امریکن صدر کے الیکٹ ہونے کے بعد پاکستان میں مٹھائیاں تقسیم ہونا، یا اس سے پہلے بھی ہوا تھا؟ اگر درست کیجیے گا، میں غلط ہوں. نہیں، صرف مٹھائیاں نہیں، بلکہ کچھ لوگوں نے تو بینر بھی لگا دیے ہیں ٹرمپ کو کی کامیابی پہ مبارکباد کے بینر بھی لگا دیے ہیں وہاں پہ. اور یہاں بھی ایسے لوگوں کی کافی بڑی تعداد ہے پاکستانیوں کی جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ٹرمپ اب آ گیا ہے تو وہ ان کے رہنما کو رہا کرا دے گا. تو بلکہ کچھ لوگوں نے تو یہ بھی کہا کہ وہ الطاف بھائی کو بھی پابندی بھی ہٹوا دے گا. تو وہ یہ تو خوش فہمی ہے لوگوں کی، اور اس میں خوش رہنے دیں ان کو، کوئی اس سے فرق نہیں پڑتا. امریکہ کی پالیسی جو بنتی ہے وہ اسٹیٹ پالیسی ہوتی ہے، اور اسٹیٹ پالیسی میں اتنی آسانی سے تبدیلی نہیں لائی جا سکتی. امریکہ کے مفادات ترجیح ہوتے ہیں، امریکہ کے مفادات پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چلنے میں ہے، نہ کہ کسی فرد کے ساتھ، کسی ایک لیڈرشپ کے ساتھ. تو
اب بہرحال وقت بتائے گا کہ جو ان کی توقعات ہیں اس کے مطابق پورا ٹرمپ صاحب ان کے پورا اترتے ہیں یا نہیں اترتے. لیکن یہ کہ صدر ٹرمپ نے جو میں ان کو اب صدر کہوں گا کہ وہ منتخب ہو چکے ہیں, تو جو اپنے پہلی اسپیچ میں جو لب و لہجہ اختیار کیا, جو پوائنٹس بتائے جس طریقے سے, اسی کا تو ایک ڈراوا تھا, خوف تھا کہ ان کا, کہ جیسے ان کو یہ خوف دلایا جا رہا تھا کہ بہت بڑے پیمانے پہ امیگریشن کی ڈیپورٹیشن شروع ہو جائے گی, بہت بڑی کمپین شروع ہو جائے گی وغیرہ. آج انہوں نے کلیئر کر دیا کہ وہ غیر قانونی جو لوگ داخل ہو رہے ہیں, جو غیر, ان کے خلاف کارروائی ہوگی, اور جو غیر قانونی لوگ داخل ہو رہے ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے, اور وہ لیگل راستے کو منظم کرنا چاہتے ہیں. تو میرا خیال ہے اس پہ کوئی کسی کا بھی اختلاف نہیں ہوگا. اور دوسری اہم بات یہ, اور ویسے بین امریکن یا کوئی بھی ملک ہو, اس کو اختلاف نہیں ہونا چاہیے. ہمیں پاکستان میں جیسے افغانیوں پہ اختلاف ہے, آج آپ کے شہر اور ہمارے شہر کراچی جو سندھ کا کیپٹل ہے, ایک پاکستان کا معاشی ہب ہے, یہاں پہ لاکھوں افغانی جب انلیگل طور پر آتے ہیں اور انلیگل ایکٹیویٹیز میں پکڑے جاتے ہیں, تو ہمیں بھی تحفظات بین پاکستانی ہوتے ہیں کہ وہ آخر ایسی جو ہے حرکتیں کرتے ہیں اور جو ہے ہماری اکنامی کو ڈیمیج کرتے ہیں. تو یہ تو ہر پاکستانی کو, ہر امریکن کو اپنے ملک کے لیے یہ تحفظات ہونے چاہیے, اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. جی ہاں بالکل, وہ یہ بات انہوں نے کلیئر کر دیا. ساتھ ہی جو یہ توقعات تھی کہ جو ٹرمپ کے آنے کے بعد امریکہ کی معیشت بہتر ہوگی, کیونکہ ان کا نظریہ, ان کا نقطہ نظر یہ ہے کہ صنعتوں کو, صنعت کاروں کو چھوٹ دی جائے, ان کو ٹیکس میں چھوٹ دی جائے تاکہ وہ نئے سے نئی صنعتیں لگ سکیں, اور پھر اس کے علاوہ جو لوگ بیرون ملک صنعتیں لگا رہے ہیں ان کو مواقع فراہم کی جائیں کہ وہ اپنی صنعتیں امریکہ میں لگائیں. ظاہر ہے اس کے نتیجے میں روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے, کاروباری سرگرمیاں بڑھیں گی اور معیشت میں اضافہ ہوگا. لیکن جب ان کے مقابلے میں ڈیموکریٹ کا موقف یہ تھا کہ سرمایہ کاروں پہ, بڑے صنعت کاروں پہ یا بڑے دولت مندوں پہ زیادہ ٹیکس لگا کر ان کے ٹیکس کے پیسے سے پھر لوگوں کی ہیلپ کی جائے, مدد کی جائے. یہ دوسرا نقطہ نظر تھا, وہ بھی ایک بہتر نقطہ نظر ہے. لیکن اس کے نتیجے میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک امریکہ میں ایک بہت بڑی فوج تیار ہو گئی ہے جو صرف اور صرف میڈیکیڈ اور اس پہ جو امداد ہے, جو سرکاری امداد ہے, اس کے اوپر پل رہی ہوتی ہے. تو اس طرح سے جو ورکنگ ایسٹ ہے اس کا پراپر استعمال نہیں ہوتا, اور وہ اس کے اثرات معیشت پہ پڑتے ہیں. تو یہ رجحان میرا خیال ہے کہ بھی بہتر ہوگا. یہ میرا نقطہ نظر ہے, ہو سکتا ہے. اور اس کے علاوہ جو باتیں کی جا رہی تھیں کہ وہ مسلمانوں کے خلاف ہوگا اور یہ ہوگا, انہوں نے, ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ وہ جو خصوصی طور پہ عرب امریکنز کا حوالہ دیا, اور انہوں نے کہا کہ ایک پورے اتحاد کو قائم کرنے کی ضرورت پڑے گی, اور وہ یہی اتحاد جو ہے تمام امریکیوں میں اتحاد قائم کرنے کی ضرورت ہوگی, یہی اتحاد امریکہ کو آگے بڑھائے گا. تو ان کے لب و لہجہ, ان کے جو الفاظ ہیں, نپے تلے الفاظ, وہ جو یہ بتا رہے ہیں کہ وہ صورتحال میں کافی بہتری آئے گی اگر اس کے اور حالانکہ انہیں مکمل اختیارات حاصل ہیں کہ ان کے دونوں ایوانوں میں بھی ان کو اکثریت حاصل ہے اور صدارت بھی ان کے پاس, ان کے راہ میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. تو اس موقع پہ یہ خدشات ہیں, اور یہ خدشات کا اظہار کیا جا رہا تھا کہ امریکہ میں ایک طریقے سے ڈکٹیٹرشپ قائم ہو جائے گی ٹرمپ کی شکل میں. لیکن انہوں نے واضح کر دیا اپنی پہلی تقریر میں کہ شاید ایسا نہ ہو, اور ان کے توقعات, ہاں وہ جنگ کے خلاف ہیں, اور اس میں جنگ کسی کے مفاد میں جا رہی تھی, تو ظاہر ہے ان کے مفاد کو پہ زیک پر پہنچے گا, کیونکہ وہ جنگ کو روکنے کی کوشش کریں گے, اور اس کا فائدہ بہرحال امریکی معیشت کو ہوگا, کیونکہ جنگ کے ٹیکس پیئر کا جو کہ وسائل ہیں بہت بڑے پیمانے پہ ان پہ اس میں جا رہے تھے, اور وہ یہاں پہ استعمال ہو تو بہتر ہوگا. لیکن میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ آپ موجودہ حکمرانوں کا جس کی وجہ سے ایک شکست کی ایک بنیادی وجہ بھی کمالہ ہیرس کی یہی ہے کہ ڈیموکریٹس جو ہے وہ ایک طرف تو یہ جنگ, مشرق وسطی میں جنگ روکنے کی بات کر رہے تھے, ان کے اوپر دباؤ ڈال رہے تھے, ساتھ ہی وہ بندوق اور ہتھیار بھی دے رہے تھے ان کو, جو یعنی کوئی اس بات کی مطلب کوئی اگر واقعتاً جنگ کو روکنا چاہتے تو وہ ہتھیار کی سپلائی روک کر کے ان کو جنگ کو محدود کر سکتے تھے. لیکن وہ انہوں نے یہ کرنے کے بجائے بیانات کی حد تک وہ جنگ روکنے کی بات کر رہے تھے, اور یہ اگر وہ چاہتے, بائیڈن خود بھی اگر چاہتے تو جنگ روک سکتے تھے, لیکن اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ کوئی جس طرح کا ٹرمپ جیسا جارحانہ موقف رکھنے والا, جارحانہ انداز رکھنے والا ہی فرد ہی کامیاب ہوگا. ٹرمپ بھی
اس میں بائیڈن بھی اس سلسلے میں کامیاب ہو سکتے اگر وہ چاہتے تو لیکن ایسا لگتا ہے کہ وہ جنگ روکنا ہی نہیں چاہ رہے تھے، اور لیکن بیانات کی حد تک وہ، کیونکہ ظاہر ہے عوامی دباؤ تھا، لوگ مطالبہ کر رہے تھے کہ جنگ کو روکا جائے، تو لیکن سیز فائر کے جو بڑے بڑے مظاہرے ہوتے ہیں تعلیمی اداروں کے اندر اتنے بڑے پیمانے پہ مظاہرے ہوتے رہے ہیں، اور ان مظاہروں کو حالانکہ بڑی سختی سے روکنے کی اور کچلنے کی بھی کوشش کی گئی ہے، تو حالات بہتر ہونے کی توقع ہے ٹرمپ کے آنے کے بعد۔ بالکل اصفر بھائی آپ صحیح فرما رہے ہیں۔ ابھی مسرت خواجہ صاحب سے میں سوال کروں گا۔ مسرت خواجہ صاحب، اس وقت جو صورتحال ہے آپ کے سامنے ہے، جو نو منتخب صدر ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ، ان کی بھی آپ نے تقریر سنی، ان کی جو الیکشن کمپین بھی آپ نے سنی، جو اعلانات کیے گئے کہ مڈل ایسٹ میں جو ہے، ساؤتھ ایشیا میں جو معاملات ہیں ان پر جو ہے پوری جو ہے اپنا ترجیحات جو ہیں وہ بیان کی ہیں، تو آپ کیا اس پہ کمنٹ کریں گے؟ خواجہ صاحب ہیں ہمارے ساتھ؟ طلعت صاحب، یہ سوال طلعت صاحب میں آپ سے کروں گا۔ خواجہ صاحب ہیں؟ جی بولیں۔ اچھا خواجہ صاحب ہیں۔ خواجہ صاحب، मां तव्हां सवाल इहो कंदुमि त हिन वक़्तु जेकी सूरत हाल आहे उहो जेके रिज़ल्ट नतीजा आया आहिनि अमेरिकन इलेक्शन जेकी सदारती इलेक्शन आहे, तव्हांजे साम्हूं आहे डोनाल्ड ट्रम्प साहब जी स्पीच जो तव्हां ॿुधी, उन जी इलेक्शन कैंपेन में उन जा बयान तव्हां ॿुधा, उन जी तरजीहात साम्हूं जेके रखियूं आहिनि शुरूआती तौर ते, फाइनली त जॾहिं हलफ़ खणंदो उन खां पोइ उन जी तरजीहात साम्हूं ईंदियूं, पर इन ते कहिड़ो तव्हां कमेंट कंदो जेकी पूरी सूरत हाल तव्हांजे साम्हूं आहे, नतीजा जेके आया आहिनि? वही साहब, महिरबानी तव्हांजी। सभिनी खां पहिरियां ई तव्हां अमेरिकी आवाम खे मुबारकबाद पेश कंदुसि पंहिंजे खटण जूं इन इलेक्शन ताईं। ख्वाजा साहब, अगर उर्दू में बात करें तो हमारे तीनों पार्टिसिपेंट जो वो भी समझ सकेंगे। जी जी जी। सबसे पहले तो मैं अमेरिकी आवाम को जो मुबारकबाद पेश करूंगा तो उन्होंने सदर ट्रम्प को जो इलेक्ट करवाया है, लेकिन ये अमेरिकी जो है ना वो तारीखी रकम हुई है। एक ये हुई है कि अमेरिकी तारीख में एक ऐसा बंदा जो 4 केसेस में इन्वॉल्व हो, एक में उसकी कन्विक्शन हो गई हो और 3 हफ्ते के बाद शायद उसको सजा भी होने वाली हो, तो उसको जो है ना उन्होंने इलेक्ट करवा दिया। दूसरी बात ये है कि ये भी तारीख है अमेरिकी हिस्ट्री की कि 2016 में जो है ट्रम्प साहब ने इलेक्शन जीता था, फिर 2020 में जो है वो हारा था, उसके बाद 2024 में जो है ना वो फिर इलेक्ट हुआ है। तो ये भी एक अमेरिकन तारीख है, ऐसे पहले कभी भी नहीं हुआ। तो इसके बाद मैं ये कहूँगा कि सदर की जो अभी तकरीर थी वो एक मुस्बत तकरीर थी, उन्होंने अपनी पॉलिसी शिफ्ट किया एक हवाले से, कि जो इमिग्रेंट्स के हवाले से उसका सख्त मौक़िफ़ था, अभी उसमें लचक आई है। तो उसमें लचक में ये कहा है कि जो भी कानूनी तौर पे बंदे आएंगे हम उसको वेलकम करेंगे। तो एक बड़ी ये जो है वो शिफ्ट है। उसके बाद उन्होंने मुसलमानों को भी अप्रिशिएट किया है जी, लेकिन और उन्होंने ये भी कहा है कि जंग जो है वो उनकी प्रायोरिटी ये होगी कि जंग को बंद कराएं। लेकिन अभी ये पॉलिसी जो है ना वो जो है वो वहाँ की भी इस्टेब्लिशमेंट ही बनाती है। तो नोम चोम्स्की जो है, मैं उसका हवाला दूंगा कि उन्होंने एक किताब लिखी थी हेजीमोनी एंड सर्वाइवल, उसमें वो लिखता है कि सदर जो भी वहाँ पे इलेक्ट होके आते हैं उसके पास भी इतने पावर नहीं होते हैं, वो भी जो है ना वो पेंटागन के आगे जो है मजबूर होते हैं। तो हमें ये उम्मीद है कि जो है सदर ट्रम्प जो है जिसने अभी ये वादे किए हैं कि वो जो दुनिया से जंगों को खत्म करवाएंगे, तो एक मुस्बित सोच है। ऐसा भी नहीं हो कि जो जेम्स मोनू डॉक्टर की तरह वो चले, जो अमेरिका के 5वें सदर थे, तो उनकी ये पॉलिसी थी कि दुनिया पे इजारादारी कैसे कायम की जाए। तो मेरे ख्याल में ट्रम्प की वो पॉलिसी नहीं होनी चाहिए और दुनिया में अमन हो, और जो भी दुनिया के हालात हैं उसको सही तरीके से वो देखें, अमन कायम करें। बिल्कुल। ख्वाजा साहब, मैं तलत साहब की जानिब जाना चाह रहा हूँ। तलत साहब, ये फरमाइएगा, एक तो बड़ा अहम है जो नुकात थे मैनिफेस्टो में कहें, इलेक्शन कैंपेन में कहें, जो उन्होंने बातें की थी, अब यकीनन ही जनवरी के महीने में वो वाइट हाउस में उनको रसाई हासिल हो चुकी है, वो ओथ टेकिंग के बाद बैठेंगे। तो अवलिन तरजीह आपकी और आपकी पार्टी की और प्रेसिडेंट की क्या होगी अमेरिका के अवाम के लिए? जी, सबसे पहले तो आई थिंक वो जो सबसे ज़्यादा मसला जो मेन बर्निंग पॉइंट वो यही है कि जो जंग चल रही है यहाँ पे गजा की, यूक्रेन की, उसको डिफ्यूज़ करेंगे, कोशिश करेंगे कि दोनों लीडर्स को बिठा के फ्रंट ओपन नहीं कह दें कि जी कि मैं इसको बंद करना चाहता हूँ। और दूसरी बात इकानमी की है
ताकि वो इकानमी को ठीक करें। अब देखें ना, ट्रम्प को सबसे बड़ा फायदा ये है कि एज ए बिजनेस लीडर उसको किसी की जरूरत नहीं है। अगर कमाला आती ना तो वो तो बैसाखी पे चल रही थी। मैं I'll be honest with you, एक तरफ उनको क्लिंटन मदद कर रहे थे, ओबामा आ रहे थे उनकी फेवर के लिए, तो वो उनको गाइड करते रहते। ट्रम्प को किसी गाइडेंस की जरूरत नहीं है, वो स्ट्रेट फॉरवर्ड है, बिजनेसमैन है, वो जो भी कहते हैं वो करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले तो आई थिंक जो हर मुसलमान जहाँ पे हैं उनका भी यही मौक़िफ़ है कि ये जो है कत्लेआम जो भी है, छोटे बच्चे हैं उनको मारा जा रहा है, वो बंद करें और उनकी इमदाद को है कम करें या डिफ्यूज़ करें उसको। तो ये करने में तो कामयाब हो जाएंगे। हालांकि ट्रम्प जो है वो इसराइल की फेवर में है, वो इसराइल वो एक ही पार्टनर है जिस पे अमेरिका डिपेंड करता है, और इसी वजह से फिर यहाँ पे इसराइली जो है लॉबी बहुत स्ट्रांग है, फाइनेंशियली वो यहाँ बहुत स्ट्रांग है, और जाहिर है ट्रम्प को उनकी भी सुननी पड़ेगी। लेकिन ये चीज़ जो है नंबर वन ये है। दूसरी, महंगाई जो है उसको वो कम करेंगे, ऑयल के जो यहाँ पे रिजर्व्स हैं उनको टैप करेंगे वो, और अनएम्प्लॉयमेंट वगैरह है उसको ठीक करेंगे। जो ट्रेड डेफिसिट है उसको जो है वो कोशिश करेंगे कि जो बिजनेसमैन है उनको टैक्स क्रेडिट दें। चाइना का मामले को कहते हैं, चीन के इश्यूज को क्या करेंगे सर? चीन का भी उन्होंने जिक्र किया था अपनी। चीन का, हाँ, चीन अब वो ये चाहते हैं कि हमारी जो है इंडस्ट्री यहाँ पे वो स्ट्रांग हो। होता ये था कि हम सारी चीजें जो है एक्चुअली हुआ ये है कि अमेरिका जो है ना अब एक सर्विस इंडस्ट्री बन गया है। 80% जो चीजें यहाँ पे होती हैं, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री जो है ना वो मुल्क को बढ़ाती है, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग की वजह से छोटी छोटी जो दूसरी कंपनीज होती हैं उनके साथ चलती हैं वो। तो अमेरिका ये करेगा कि जो ट्रम्प अमेरिका को यही कहेगा, ठीक है जी, जो भी हमें प्रोडक्ट देते हैं आप उसको जो है या तो मैं उन पे टैक्स लगाऊंगा ताकि यहाँ पे जब आएगा तो वो महंगा पड़ेगा और हमारी इंडस्ट्री वो स्ट्रांग होगी। लेकिन ये है कि उनसे निगोशिएट भी करेगा, क्योंकि चाइना जो है बहुत सुपर पावर है। एलन मस्क जो है उसके भी काफ़ी वहाँ पे क्या प्लांट्स वगैरह है उसके, और प्लांट बनाने की कोशिश करेगा, हो सकता है। लेकिन है कि एलन मस्क चूंकि वो प्रो अमेरिकन है तो हो सकता है वो यहीं पे सारे अपनी मैन्युफैक्चरिंग करे, लेकिन उसका ये ख्वाहिश होगी कि अपनी इलेक्ट्रिक कार जो है वो भी चाइना को बेचे। तो ये सारी चीज़ें जो है ट्रम्प को मद्देनजर रख के आगे स्टेप लेने हैं। लेकिन ये है कि चूंकि वो बिजनेसमैन है, उसको पता है कहाँ पे फायदा है, कहाँ पे नुकसान है, और दोनों को इकट्ठा लेके चलेगा, और जो भी वो करेगा वो इस मुल्क के लिए होगा और बेहतर होगा। और इमिग्रेशन पॉलिसी तो आपको पता है कि जितने भी इलीगल, उन्होंने कल अपनी स्पीच में भी कहा था, कंसेशन स्पीच में, विक्ट्री स्पीच में, कि ये इलीगल इमिग्रेशन है मैं इसको ख़त्म करूंगा, और आपको कोई पता नहीं कि एक आध 2 महीने के अंदर जितने भी इलीगल है ना उनको फॉलो करके या तो उनको निकाल देंगे या उनको बताएंगे कि लीगल पाथ क्या है आपके सिटीजन लीगल सिटीजन बनने का। तो ये सारी चीजें उसकी प्लेट में, इट्स अ लॉट ऑफ वर्क। लेकिन ये है कि जाहिर है 1 by 1 हो जाएगा, और चूंकि उसने खुद फैसला करना है, उससे जरूरत नहीं है किसी के अप्रूवल की। अगर अप्रूवल की जरूरत भी होगी तो चूंकि कांग्रेस उसके हाथ में है, सेनेट उसके हाथ में है, तो उसको दुश्वारी नहीं पेश आएगी। मगर यहाँ पर तलत हुसैन साहब, पाकिस्तान में भी ज़रा बहस होता है कहीं ना कहीं कि व्हाइट हाउस डिसीजन मेकिंग नहीं है, पेंटागन का बड़ा अहम किरदार है। तो समझते हैं कि आप बार बार अपने पूरे प्रोग्राम में इस बात पे जोर दे रहे हैं कि वो खुद ही फैसले करते हैं और उनके फैसले जो होते हैं बड़े वो आखिरी फैसले होते हैं। तो यहाँ पर जो बहस होता है पाकिस्तान में कि कहीं ना कहीं जो है इन्फ्लूशन कहें या दबाव कहें कि पेंटागन का व्हाइट हाउस पे होता है, ऐसा है, या फिर पेंटागन को वो मानेंगे ही नहीं? नहीं, अब देखें ना, अब मैं बताऊं आपको सिंपल मिसाल दूं। पिछली दफा क्या हुआ था नेटो का, ट्रम्प ने कहा था ठीक है मैं फंडिंग नहीं करूंगा। यूएन को भी उसने कह दिया था, उसने कहा था ठीक है आप जीडीपी का 3% दें, कोई भी नहीं दे रहा था, मुश्किल से 1% 2% दे रहे थे। अब यह है कि लोग इसके खिलाफ ही, यहाँ लोकल भी कि आप नहीं कह रहे, यूरोप पूरा इसके खिलाफ हो गया था, लेकिन उन्होंने स्टैंड लिया, वो करके दिखाया उन्होंने, और हो भी गया। अब यूरोपियन कंट्रीज जो है ना वो काफी उनको मसला हो रहा है, क्योंकि ट्रम्प आ गए हैं, उनको पता है कि हमें खुद स्टैंड लेना पड़ेगा अपनी सर्वाइवल के लिए। ट्रम्प ने बार बार कहा कि हम दुनिया के पुलिसमैन नहीं बन सकते, हम क्यों अपना एनर्जी और अपना पैसा वहां पे लगाने जाके। और इसी तरह पेंटागन जाहिर है उससे थोड़ी चपकलिश होगी, लेकिन ये तो फेवर में है उसकी, यहाँ की जो पुलिस है और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज है उनको स्ट्रांग करे, यहाँ पे सिक्योरिटी जो है उसको टाइट करे और यहाँ के हालात ठीक हो। तो हाँ, कहीं ना कहीं थोड़ा सा मसला होगा, लेकिन चूंकि ये बोल्ड बंदा है, या बुली इसको कह सकते हैं, ट्रम्प जो है एक बुली है, वो अपनी मर्जी से जो करेगा वो करके दिखाएगा। हाँ, उसको मुश्किलात होंगी, लेकिन फिर भी आखिर हाल अगर उसको ज्यादा मसला हुआ तो कांग्रेस से अप्रूव करवा लेगा, सेनेट से, क्योंकि सेनेट बहुत स्ट्रांग होती है, अब वो उसके भी हाथ में है। तो डेफिनेटली इसको काफी एडवांटेजेस हैं एज ए बिजनेसमैन।
طلعت صاحب آپ صحیح فرما رہے ہیں. میں سلمان آفتاب صاحب آپ کی طرف آؤں گا کہ ٹرمپ نے کہا کہ اگر میں صدر بن گیا تو جو یوکرین سمیت مڈل ایسٹ میں جہاں جہاں بھی جنگ چل رہی ہے وہ 24 گھنٹے میں جنگیں جو ہے وہ ختم کروا دوں گا. ابھی وہ صدر بن گئے ہیں, کیا یہ ممکن ہے کہ مڈل ایسٹ سے یوکرین سے جنگ جو ہے ختم ہوگی؟ دوسرا میرا یہ سوال ہے کہ ٹرمپ سزا یافتہ جو ہے ان کو سزا مل چکی ہے, 3 کیسز ہیں, ابھی نومبر میں سزا بھی آنی تھی, تو پریزیڈنٹ کے جو ہے حکومتی جو امور ہیں ان پہ بھی جو ہے اثر رسوخ ہوتا ہے, عدالتوں میں اثر رسوخ ہوتا ہے, تو کیا یہ کیسوں پہ ان کے اثر انداز نہیں ہوگا؟ دیکھیے سب سے میں آپ کے پہلے دوسرے سوال کا جواب پہلے دوں گا کہ ان کے جو جس وقت جب تک وہ پریزیڈنٹ رہیں گے ان کے اوپر کوئی امپلیمنٹیشن نہیں ہوگی, جو ان کے پرانے جو ان کے کیسز ہیں یا نئے کیس کوئی نہیں چل سکیں گے ان پہ, یہ لا ہے یہاں پہ. تو جب تک وہ پریزیڈنٹ رہیں گے ہی کین ڈو فریلی وٹ ایور ہی وانٹس ٹو ڈو. دوسری بات یہ کہ میں طلعت بھائی کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ ٹرمپ کا ایک خاص مزاج ہے. ٹرمپ ایک ریبل مینٹالٹی کا آدمی ہے, اس نے ہر چیز کو ریجیکٹ کیا اور اس کی سینکڑوں مثالیں ہیں. نیٹو کو جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے, جو پینٹاگان ہے, ہمیشہ نیٹو کو سپورٹ کرتا رہا, لیکن ہم نے 4 سال میں دیکھا کہ ٹرمپ نے جب بھی بات کی نیٹو کے اگینسٹ بات کی. جو ٹریڈیشنل جو ٹپیکل سپورٹ ہے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی وہ ہمیشہ پوتن کے رشینس کے اگینسٹ جاتی تھی, نارتھ کوریا کے اگینسٹ جاتی تھی. ٹرمپ نے پروف کیا کہ وہ کس طرح پوتن کو سپورٹ کرتا رہا 4 سال میں, اور نارتھ کوریا کے ساتھ جو ریلیشن بنائے. تو یہ بات کیونکہ ہم پاکستان میں یہ دیکھتے ہیں کہ جی فوج کا تعلق اور اسٹیبلشمنٹ کا اس کے بغیر کچھ ہوتا نہیں, تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ میں بھی ایسا ہوتا ہے. یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ امریکہ میں ایسا نہیں ہوتا. اوباما نے جو ہیلتھ کیئر کا سسٹم شروع کیا تھا وہ اس کے خلاف تھے مین اسٹریم, یعنی جو پینٹاگون والے تھے یا جو اسٹیبلشمنٹ یہاں پہ سو کالڈ اسٹیبلشمنٹ ہے, لیکن اوباما نے کر کے دکھایا. اسی طرح ٹرمپ نے کئی چیزیں کر کے دکھائیں. تو یہ کانسیپٹ صحیح نہیں ہے, یہ تصور صحیح نہیں ہے کہ جی یہاں پہ کوئی کنٹرول ہوتا ہے. پریزیڈنٹ کی اپنی ایک بہت بڑی پاور ہوتی ہے اور اس کی پرسنالٹی کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. کہ مثال کے طور پہ بائیڈن ہے, بائیڈن نے میں ڈیموکریٹ ہونے کے باوجود I have so much disliking for بائیڈن جو اس نے کیا ہے پچھلے 4 سال میں فلسطین کے ساتھ اور دوسری جگہوں پہ مسلمانوں کے ساتھ, کیونکہ اس نے وہ ایک ڈکلیئر زائنسٹ ہے جو ہمیں اس وقت پتہ نہیں تھا جب یہ الیکشن لڑ رہا تھا. تو اس نے جو بھی چاہتا تھا وہ اسرائیلیوں کو سپورٹ کرنا اس نے پروف کر دیا کہ وہ. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ٹرمپ کو ایک فری ہینڈ ملا ہوا ہے اور اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ٹرمپ نے کس طرح. اچھا, پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا ایک یہ سوچنے کا فکر کرنے کا موقع ہے, کیونکہ آپ کے سامنے مثال میں پہلے بھی دے چکا تھا آپ کو پچھلے پروگرام میں کہ اردوغان کی مثال آپ کے سامنے ہے, MBS کی مثال آپ کے سامنے ہے. تو پاکستانی ایڈمنسٹریشن, پاکستانی فوج یا جو بھی پالیسی میکرز ہیں, اگر وہ ٹرمپ کے ساتھ پہلے دن سے تعلقات اچھے رکھیں تو ٹرمپ کو کنونشنل جو تھنکنگ ہے پاکستان کے بارے میں اس کو پرواہ نہیں ہے. اس نے اپنے پرسنل تعلقات کی بنیاد پہ امور کا فیصلہ کرنا ہے. جو فورن پالیسیز ہے اس میں ٹرمپ کا ایک ریکارڈ ہے کہ اس نے کبھی بھی ایڈوائزرز کی سنی ہے, نہ پینٹاگان کی سنی ہے, نہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی. اس نے اینڈ آف دا ڈے وہی کیا ہے جو وہ سمجھتا ہے کہ صحیح ہے. اور موسٹ آف دا کیسز میں اس نے جو کک بیکس لے کے, اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ٹرمپ ٹاور اس نے ٹرکی کے اندر بنائے تھے اور اردوغان کا ساتھ دیا تھا جینوسائیڈ کے اگینسٹ میں, آرمینین جینوسائیڈ کے. تو پاکستانی جو لا میکرز ہیں یا پاکستان کے جو ارباب اختیار ہیں ان کے لیے یہ بڑا سوچنے کا موقع ہے, یہ ایک سنہری موقع ہے کہ وہ ٹرمپ کے ساتھ, ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ اپنے تعلقات اچھے بنائیں اور جو بھی کچھ اچیو کرنا چاہتے ہیں. جی سلمان صاحب, میں کہہ رہا ہوں صحیح کہہ رہے ہیں. اسفر صاحب کو میں جاؤں گا. اسفر صاحب, یہ مشیگن میں ہم 2 دن پہلے جو ٹرانسمیشن تھی ہمارے یہی بحث ہو رہا تھا کہ مشیگن میں مسلم اکثریت ووٹ ہیں, عرب جو ہیں. تو اس وقت کیا ہو گیا کہ اتنے بڑے پیمانے پہ ڈونلڈ ٹرمپ کو وہاں پہ ووٹ پڑے ہیں, اور جارجیا جو ہے ڈیموکریٹس کی اکثریتی جو ہے وہاں پہ جو بائیڈن کو ووٹ پڑے تھے. اس وقت کیا صورتحال ہو گئی کہ ان دونوں ریاستوں میں جہاں ممکن ہی نہیں تھا اتنے بڑے پیمانے پہ ان کو جو ہے ووٹ پڑے ہیں؟
یہ ابھی بتا رہے تھے سلمان آفتاب صاحب کہ جو بائیڈن کی جو پالیسی رہی ہے، بائیڈن کے جو طرز عمل رہا ہے، اس کو بھگتنا پڑا ہے کمیلا ہیرس کو. اور آپ نے یہ جو مشیگن کے اندر جو مسلم ووٹرز تھے، انہوں نے تو اپنے غصے کا اظہار کر دیا تھا پہلے ہی، پرائمری انتخابات میں ہی انہوں نے اپنے غصے کا اظہار کیا تھا، اور انہوں نے وہ نشانات لگائے تھے کہ وہ ان کو ووٹ نہیں دیں گے، ان کو خبردار کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ خبردار نہیں ہوئے اور اپنے پالیسی پہ گامزن رہے. ان کا صرف ایک ہی مطالبہ تھا کہ جنگ کو کسی طرح سیز فائر کروایا جائے، اور اس سے زیادہ نہیں. لیکن وہ کھلے عام وہاں پہ لوگ نعرہ لگاتے تھے کہ ہم یہ اس ساری طرز عمل کو یاد رکھیں گے، اور انہوں نے یاد رکھا. اور جو ابتدائی جو نتائج آ رہے تھے اس میں کمالا ہیرس کو جگہوں پہ برتری حاصل تھی، اور لوگ سمجھتے تھے کہ مشیگن کمالا ہیرس جیت جائیں گی. لیکن مجھے اندازہ تھا کہ وہاں پہ جو لوگ جس طرح سے سوچ رہے تھے اور جس طرح سے وہ تھا، کہ مجھے خیال تھا کہ یہ مشیگن بھی وہ ڈونلڈ ٹرمپ سے لے لیں گے. تو اور اسی طرح جارجیا میں بھی انتخابات پچھلی بار جو ہوئے تھے اس میں بھی ڈونلڈ ٹرمپ کا موقف یہی ہے کہ وہ وہاں پہ نتائج جو ہے اس کے اندر رد و بدل کیا گیا تھا، اور وہ فیئر الیکشن نہیں تھے ان کے خیال میں. لیکن ٹرمپ صاحب کا اپنا ایک طریقہ ہوتا ہے. انہوں نے اس الیکشن میں بھی یہاں فلاڈیلفیا کے حوالے سے بھی انہوں نے اپنے ایک سوشل میڈیا پہ ایک پوسٹ کر دیا تھا کہ وہاں پہ فراڈ ووٹنگ ہوئی ہے. حالانکہ اس پہ جیت گئے ہیں وہ اصل میں جارحانہ انداز رکھتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں جو لوگ یہ سوچ سکتے تھے کہ شاید انتخابات میں کوئی نتائج میں تھوڑا سا آگے پیچھے کیا جائے، وہ اس سے خوفزدہ ہو کے پیچھے ہٹ گئے. اور میرا خیال ہے شاید یہ ان کی حکمت عملی ہوگی. میں ایک اور بات بتانا چاہوں گا اور اس بات کی تصدیق کرنا چاہوں گا کہ لوگوں کے توقعات ہیں کہ ٹرمپ کے آنے کے بعد ملک کی معیشت میں بہتری آئے گی. لیکن ہم پورے الیکشن کے دوران ہم یہ توقع کرتے رہے کہ ٹرمپ معیشت کو بہتر کرنے کا کوئی منصوبہ پیش کریں گے، کوئی ٹائم فریم دیں گے، کوئی منصوبہ دیں گے ٹھوس بنیاد پہ. انہوں نے کوئی منصوبہ نہیں دیا. اس کے مقابلے میں کمالا ہیرس نے پراپر ایک منصوبہ دیا تھا کہ وہ کس طریقے سے معیشت کو بہتر کریں گے. لیکن وہ بھی شاید اس کی وجہ یہی ہے کہ ٹرمپ کا اپنا ایک انداز ہے کہ ون مین شو کے انداز سے چلتے ہیں، خود فیصلے کرتے ہیں اور وہ کسی کے سنتے بھی نہیں ہیں. تو اس کے کچھ فائدے بھی ہیں اور اس کے کچھ نقصانات بھی ہیں. ظاہر ایک ٹیم کی طرح نہیں بلکہ ایک فرد کی طرح آگے بڑھنے والی بات ہوتی ہے. اور ایک اور اہم بات جو یورپ میں بھی تشویش ہے، میرا یہ خیال ہے کہ ٹرمپ جو ہے امریکہ کا جو عالمی کردار ہے نا، ٹرمپ کے دور میں وہ کم سے کم ہوتا جائے گا. جیسا کہ انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ کوئی عالمی پولیس نہیں ہے، انٹرنیشنل پولیس نہیں ہے کہ وہ پولیس کا کردار ادا کرے گا. تو وہ جو امریکہ کو جو ایک سپر پاور کا جو کنسپٹ تھا کہ ہر معاملے میں امریکہ کا عمل دخل ہے، وہ تھوڑا سا مینیمائز ہوگا، اور اسی کا ایک حصہ ہوگا کہ یہ جو نیٹو کے معاملات ہیں اس کے اندر ان کو عمل دخل تھوڑا سا کم ہوگا. لیکن دوسری طرف جو اس پہ اس موقف پہ اس صورتحال پہ تنقید کرتے ہیں، جو لوگ تنقیدی نگاہ رکھتے ہیں، ان کا یہی کہنا ہے کہ اگر پھر امریکہ کی جو ایک سپر پاور کا جو تصور ہے نا، اس کو بھی نقصان پہنچے گا، اور وہ یعنی اب وہ والی حیثیت رہے گی نہیں. اور خود ٹرمپ کا بھی یہی موقف ہے کہ پہلے امریکہ بعد میں دنیا کے دوسرے معاملات. لیکن امریکہ کے اپنے مفادات کے لیے دوسرے معاملات میں مداخلت کی جاتی ہے، تو عالمی صورتحال میں مداخلت کی جاتی ہے. بالکل. اور اگر مستقبل میں اگر کبھی یعنی نیٹو کو اگر کچھ نقصان پہنچا اور وہ غیر فعال ہوئی، اور مستقبل میں امریکہ کو کوئی ضرورت پڑی کہ وہ اپنے، تو ظاہر ہے وہ اپنے اتحادی کے بجائے اپنے خرچے پہ وہ ساری چیزیں کر رہا ہوگا، اور بالکل اصفر بھائی اس کے نتائج آئیں گے. بالکل اصفر بھائی. میں طلعت بھائی، اس وقت جو یہ ایک تو تاریخ کا حصہ بن گیا کہ سزا یافتہ جو امیدوار تھا آپ کی پارٹی سے ڈونلڈ ٹرمپ، وہ امریکہ کا پریزیڈنٹ بن گیا ہے. دوسری جو تاریخ کا حصہ یہ بھی ہو گیا کہ امریکہ میں کبھی بھی جو ہے جو تاریخ میں عورت جو پریزیڈنٹ نہیں رہی ہے. 2 مرتبہ امریکن سوسائٹی، امریکن جو شہری ہیں، ان کو یہ موقع ملا، 2 کینڈیڈیٹ عورت کینڈیڈیٹ ہوئی، لیکن دونوں کو شکست ہوئی. کیا یہ فرسٹ ورلڈ میں جیسے پاکستان میں تو وہاں پہ عورت حکمران ہوئی بینظیر بھٹو، تو کیا یہ امریکہ میں ممکن نہیں؟ نہیں، ممکن ہے، لیکن یہ ایک مت ہے
کہ جی عورت بن نہیں سکتی. دیکھیں نا جب اس الیکشن میں کمالا کو کافی عورتوں نے, بلکہ جو ریپبلکن عورتیں ہیں انہوں نے بھی ان کو ووٹ دیا ہے, کافی جو میں جانتا ہوں انہوں نے عورت کے ناطے ہوتے ہوئے ان کو ووٹ دیا ہے. لیکن یہ ہے کہ چونکہ یہ خالی 100 ڈیز تھے, ان کو کیمپین کا موقع دیا ڈیموکریٹک پارٹی نے, اور وہ اس لیے بھی کہ جو دوسرے ڈیموکریٹک لیڈرز تھے وہ اس لیے بھی رن نہیں انہوں نے کیا, ان کو پتا تھا کہ وہ ہار جائیں گے ٹرمپ کے مقابلے میں. تو یہ کہنا کہ جی کیونکہ عورت تھی, ہاں یہ ایک ہوتا ہے یہاں پہ, لوگ کہتے ہیں جی چونکہ عورت یہاں پہ آئی ہے عورت کمانڈر ان چیف نہیں بن سکتی, یہ بھی میں نے لوگوں سے کہتے ہوئے سنا ہے. لیکن یہ کہ اگر کیونکہ دوسرے ممالک میں دیکھیں نا عورتیں کافی ہیں جو لیڈ کر رہی ہیں کنٹریز کو, تو یہاں پہ یہ تھوڑا سا مختلف ہے. لیکن انہوں نے کوشش کی ہے. لیکن اگر کوئی پاورفل, اب دیکھیں نا ہیلری کلنٹن تھی, وہ پاورفل تھی بہت, لیکن وہ بھی ہار گئیں. لیکن پاپولر ووٹ بھی جیت گئیں وہ. لیکن یہ ہے کہ الیکٹورل ووٹ, یہ سسٹم جو ہے نا, یہ اس ملک میں کافی رول پلے ادا کرتا ہے, تو اس کی وجہ سے بعض اوقات تھوڑا سا ان کو نقصان ہوتا ہے. دوسری بات, میں اپنے سلمان بھائی کی بات کی تائید کرتا ہوں کہ انہوں نے کہا کہ جب پریزیڈنٹ بنتا ہے تو اس کو کچھ نہیں ہوتا. ہاں ان کو امیون سسٹم جو ہے, یہاں پہ امیون سسٹم ہے, جو جب پریزیڈنٹ ہوتے ہیں تو آپ ان کو ٹچ نہیں کر سکتے. اور واقعی وہ ان کو سزا ہونی تھی نومبر میں اگر خدا نہ خواستہ یہ نہ بنتے. لیکن یہ ہے کہ اب یہ کہ یہ 4-5 سال تک پھر یہ بات چل جائے گی, کیوں پلس ان کی جوڈیشری وغیرہ ان کی کافی اس میں وہ ہے, کیا کہتے ہیں اس کے اپنے ججز وغیرہ ہیں. لیکن یہ کہ چونکہ یہاں کا سسٹم انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے اس سے کوئی اتنا فرق نہیں پڑتا. بس یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ٹرمپ کی فیور میں جاتی ہیں. بالکل. میں اسور بھائی آپ کی جانب آؤں گا کیونکہ وائنڈ اپ کا بھی مجھے کہا جا رہا ہے. اسور بھائی ایک تو طے ہے, فیصلے کی گھڑی ہے, جو امریکن عوام نے جو فیصلہ دیا وہ بڑا اہم ہے, مگر ہم پاکستان کی بات کریں تو وہ بڑی اہم ہے. پاکستان میں اس وقت جیسے کہ سلمان آفتاب صاحب نے کہا کہ پاکستان کو اپنی پالیسیوں پہ نظر ڈالنی پڑے گی, پاکستان کو کہیں نہ کہیں ٹرمپ انتظامیہ کو انگیج کرنا پڑے گا, امریکہ کو انگیج کرنا پڑے گا, ڈپلومیسی کو بہتر کرنا پڑے گا, جو کہ موجودہ حکومت آپ سمجھتے ہیں کہ وہ کر پائے گی. دوسرا بڑا اہم سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے, لگ رہا ہے کہ پاکستان کی موجودہ حکومت ایک طرف اتنے اوورسیز پاکستانی اور پی ٹی آئی کے خاص طور پر جو کارکنان ہیں اوورسیز امریکن, وہ یہ کرنے دیں گے, کیونکہ اگر کہیں نہ کہیں دیکھیں تو ہر جگہ پہ وہ پاکستان کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, پاکستان کے اگینسٹ بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ موجودہ حکومت ٹرمپ انتظامیہ میں کے ساتھ بات کرنے میں اور ڈپلومیسی کو برقرار رکھنے میں اور امریکہ ریلیشن شپ پاکستان بہتر کرنے میں کامیاب ہوگی. اسور امام. جی بالکل. لیکن دیکھیں نا, آپ نے جو بات سامنے ہوئی اور اس بار یہ کلیئر ہوگی کہ امریکہ کا بین الاقوامی معاملات میں, دوسرے ملکوں کے معاملات میں عمل دخل میں کمی آئے گی ٹرمپ کے دور میں. ٹرمپ اس بات کے حامی ہے کہ اپنے معاملات کو دیکھیں, جہاں امریکہ کے مفادات ہوں گے وہاں مداخلت کریں گے. ظاہر ہے وہ امریکہ کے مفادات ظاہر ہے پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کے لیے ساتھ ہی وہ ہوں گے. ان کی اپنی کوششیں, وہ بالکل سلمان صاحب کی جو موقف ہے کہ وہ پاکستان کو اپنی سفارتکاری اور اپنا پالیسی کو بہتر رکھنا پڑے گا. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ اب چونکہ امریکہ کی دوسرے ملکوں کے معاملات میں مداخلت کی پالیسی تھوڑی سی تبدیل ہوتی ہو رہی ہے, تو پھر ان حالات میں امریکہ پر انحصار کرنے کے بجائے پاکستان کو کیا کرنا چاہیے. بنیادی اور پائیدار طریقہ تو یہی ہے کہ پاکستان کو اپنے پیروں پہ کھڑا ہونے کی پالیسی اختیار کرنی چاہیے, اور اسی صورت میں دونوں ملکوں کے تعلقات بھی زیادہ بہتر ہو سکتے ہیں. اگر کوئی ملک اپنے پیروں پہ زیادہ مستحکم انداز سے کھڑا ہے تو زیادہ اچھے بنیاد پہ دوسرے ملکوں کے ساتھ تعلقات قائم ہو سکتے ہیں. بالکل. میں طلعت بھائی کی طرف جاؤں گا سر, مجھے بالکل مختصر وقت ہے, سب مہمانوں کو آخری جو ہے مختصر اگر کر رہے ہیں اس کو. طلعت بھائی, آپ جیسے لوگ جو آپ کی پارٹی میں بیٹھے ہیں اوورسیز پاکستانی, وہ کوشش کریں گے کہ پاکستان اور پاکستان کے موجودہ جو صورتحال ہے اس کو دیکھتے ہوئے امریکہ کی نزدیکیاں بڑھیں, کیونکہ افغانستان کی وار تک اسور امام نے جیسے کہا جب بھی امریکہ کو ضرورت پڑتی ہے تو پھر تو وہ ان کی تمام چیزیں, دوستیاں, سب چیزیں نظر آ جاتی ہیں, مگر جب ضرورت نہیں ہوتی تو پھر اس طرح سے قربتیں نہیں ہوتی ہیں. مگر آپ جیسے لوگ جو وہاں بیٹھے ہیں سمجھتے ہیں کہ کوئی بہتری کی طرف لے جائے گا پاکستان اور امریکہ؟
मैं आपको एक बात कहूंगा कि जब तक असर भाई ने बहुत अच्छा कहा, जब तक हम अपने मुल्क को खुद ठीक नहीं करेंगे, दूसरा कोई भी आके हमारी मदद नहीं करेगा। हम अभी बेगर्स कैन नॉट बी चूजर्स। हम लोग, हमारी इकानमी खराब है, हमारी पॉलिटिकल सिस्टम स्टेबल नहीं है, तो अमेरिका जब तक उसका इंटरेस्ट नहीं होगा वो बिल्कुल नहीं वहां पे कुछ भी नहीं करेगा, ना ही आएगा, चाहे हम जितना मर्जी इनको कह दें। इनकी पॉलिसीज होती है। और जहां तक ट्रम्प का ताल्लुक है, आपको पता है ट्रम्प जो है वो तो डेफिनेटली वो क्या क्या कहते हैं, वो तो उनको कह देंगे स्ट्रेट फॉरवर्ड कि जी आप अपने आप को ठीक करें तब मैं आऊंगा। ये तो बिल्कुल वाजे है, ये होगा भी ऐसे ही। और ये मैं आपको आप जो जिससे भी बात कर लें वो सभी यही कहेंगे। और हम इनको, मैं ट्रम्प से 2-3 दफा मिल चुका हूं और मैंने बात भी की है इस मामले में, तो वो उसका यही स्ट्रेट फॉरवर्ड ये कह देता है कि ठीक है जी, ये चीजें जो हैं ये अब हर मुल्क को खुद ठीक करनी पड़ेंगी। सलमान साहब, वाइंड की तरफ जा रहा हूँ। सलमान साहब फरमाइएगा सर, फरमाइएगा कि मुस्तकबिल में क्या देख रहे हैं पाकिस्तान अमेरिकन ताल्लुकात को? सर देखिए, मैं जैसे मैंने पहले कहा कि इस वक्त बड़ी आपको एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिली है। एक ऐसा शख्स अमेरिका का सदर है जिसका कोई प्री कंसीव नोशन नहीं है, जो टोटली चलता है अपने ज़ाती मफादात पे, मुल्क के मफादात पे नहीं। तो इस वक्त पाकिस्तानी एडमिनिस्ट्रेशन को या जो भी फॉरेन पॉलिसी के लोग हैं, चाहे वो फौज हो या सिविलियंस हो, उनको ट्रम्प के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने चाहिए, उसको पर्सनल बेनिफिट देने की बात करनी चाहिए। मैं खुल के बात करूंगा, जैसे कि MBS ने दी, जैसे कि उर्दुगान ने दी, तो बड़े हमारे लिए पॉजिटिव चांसेस हैं इंशाल्लाह कि अगर जहां तक ताल्लुक है PTI वालों का, तो मैं नहीं समझता कि ट्रम्प एक दफा मिला है इमरान खान से, और ट्रम्प जो है हमेशा ऐसी बातें करता है कि जी मैं यही वाज माय फ्रेंड। वो कहाँ से उसका दोस्त हो गया, पहली दफा जिंदगी में मिला हो उससे। तो उसका आप पे एक प्रूफ ये देखिए कि जब ट्रम्प व्हाइट हाउस में इमरान खान के साथ बैठा था एज ए प्राइम मिनिस्टर, तो जब बाजवा साहब थे उनको पेंटागन में तोपों की सलामी मिल रही थी। तो अमेरिकन को पता है कि असल पावर कौन है, उनको ये सिविलियन चक्रों में पड़ने की, उनको जब तक के कोई बिल्कुल डायरेक्टली उनके साथ इन्वॉल्व ना हो। तो इस वक्त गोल्डन अपॉर्चुनिटी है मेरे मुताबिक, मेरे तजज़िये के मुताबिक, कि इस वक्त पाकिस्तानी फौज और पाकिस्तानी सिविलियन गवर्नमेंट को ट्रम्प के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए सब कुछ जो भी उनके whatever is possible they should do it। बहुत शुक्रिया सलमान आफ्ताब साहब, आपने वक्त निकाला हमारे प्रोग्राम के लिए। और मसरत ख्वाजा साहब आपका बहुत शुक्रिया, तलत उद्दीन साहब आपका बहुत शुक्रिया, असफर इमाम साहब आपका शुक्रिया, और वहीद राजपत साहब अवां जी वॾी महिरबानी। तयात KTN जे इन पूरे इलेक्शन जो अमरीका जो सदारती इलेक्शन है उनके सफ़र में वक्तन वक्तन उतों जा नतीजा, उतों जूं ख़बरूं KTN जे स्क्रीन ते सब खां पहिरियां पहुचाने की कोशिश कईसीं। ऐं अॼु तय आहे त फ़ैसिलो अमरीकन अवाम ॾेई छॾियो। हाणे अॻिते तय आहे त अमरीकन अवाम जे फ़ैसिले खां पोइ सदर ट्रम्प जेको आहे सो हलफ़ खणंदो, हलफ़ खणी ऐं वाइट हाउस पहुचण खां पोइ जेको बि फ़ैसिलो कंदो उहो अमरीका जे अवाम जे लाइ हूंदो। पर तय आहे त पाकिस्तान ऐं पाकिस्तान जी मौजूदा हुकूमत कहिड़ी रीति जेको आहे सो अमरीका सां लाॻापा बहितर करे सघे थी, ऐं अमरीका में मौजूदु जेके पाकिस्तानी आहिनि ऐं ख़ासि तौर ते जेके हिन वक़्तु बि घटि में घटि वाइट हाउस ताईं जिन खे पाकिस्तानियुनि खे एक्सेस आहे, उहे पाकिस्तान जे लाइ कहिड़ा राहूं हमवार करण में किरदारु अदा कनि था, ऐं पाकिस्तान जा जेके उते सफ़ीर मौजूदु आहिनि पूरी दुनिया में, उहे पाकिस्तान जी फॉरेन पॉलिसी खे कहिड़ी तरह जेको आहे सो दुनिया में पहुचाइनि ऐं ख़ासि तौर ते अमरीका में पहुचाए सघनि। आफ्ताब ओगरी खे सुभाणे ताईं इजाज़त ॾींदा। अल्लाह हाफ़िज़।